السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال یہ آیا ہے کہ وہابی کا ذبیحہ جو ہے وہ مردار کیوں ہے، حالانکہ کتابی کا ذبیحہ حلال ہے. حالانکہ دیکھا جائے تو یہ دونوں اہل سنت والجماعت کے نزدیک کافر اور بدین ہیں. اس کا جواب یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ کافر کی دو قسمیں ہیں، ایک کافر اصلی ہے اور ایک کافر مرتد ہے. اصلی کافر وہ ہے جو شروع سے کافر ہو اور کلمہ اسلام کا منکر ہو، یعنی جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جو ہم کلمہ پڑھتے ہیں اس کا منکر ہو، یہ کافر اصلی ہے. پھر اس کافر اصلی کی بھی دو قسمیں ہیں، ایک منافق اور دوسرا مجاہر. منافق وہ کافر ہے جو بظاہر کلمہ پڑھتا ہو اور دل سے اس کلمے کا انکار کرتا ہو، اسلام کا انکار کرتا ہو. اور مجاہر کافر وہ ہے جو اعلانیہ کلمہ اسلام کا انکار کرتا ہے، یہ مجاہر کافر ہے. اب پھر اس کی چار قسمیں ہیں، یعنی مجاہر کافر کی چار قسمیں ہیں. سب سے پہلا ایک قسم دہریہ ہے، دوسرا مشرک ہے، تیسرا مجوسی ہے. تو ان تمام، یعنی یہ جو تین ہے، یعنی کون کون، دہریہ، مشرک اور مجوسی، ان تینوں کا ذبیحہ حرام ہے، مردار ہے. اور چوتھی قسم جو ہے مظاہر کی وہ ہے کتابی. وہ کتابی یہ ہے کہ یہ بھی اگرچہ کلمہ اسلام کا اعلانیہ انکار کرتا ہے مگر اس کا ذبیحہ حلال ہے. اس کا ذبیحہ حلال اس وجہ سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم، یعنی جس کے پاس کتاب عطا کی گئی ہے تمہارے لیے حلال ہے ان لوگوں کا ذبیحہ کھانا، یعنی اگر ان لوگوں نے ذبح کر دیا تو ان کا ذبیحہ تمہارے لیے کیا ہے، حلال ہے. یہ قرآن مقدس نے فرمایا. اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا کہ وطعامہم ذبیحتہم، یعنی یہاں پر طعام سے مراد جو ہے وہ ذبیحہ ہے، یعنی اس کا ذبیحہ تمہارے لیے کھانا حلال ہے. تو اس آیت مبارکہ کا خلاصہ یہ ہوا کہ کتابیوں کا ذبیحہ تمہارے لیے حلال ہے، کہ ذبح کرنے والے کا کسی آسمانی کتاب پر ایمان رکھنا شرط ہے. لہذا کتابی نے اگر مسلمان کے سامنے ذبح کیا ہو اور یہ معلوم ہو کہ اللہ کا نام لے کر ذبح کیا ہے تو اس کا ذبیحہ حلال ہے. اور اگر ذبح کے وقت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یا حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیا ہو اور مسلمان کے علم میں یہ بات ہو تو ذبیحہ مردار ہے، اور اگر مسلمان تھا پھر کتابی ہوا تو اس کا ذبیحہ بھی مردار ہے کہ وہ مرتد ہے. جیسے کہ صاحب عنایہ میں وہ ذکر کیا گیا ہے کہ وَمِن شَرْطِ الذَّبْحِ أَن يَكُونَ الذَّابِ صَاحِبُ مِلَّةِ التَّوْحِيدِ إِمَّا اعْتِقَادًا كَالْمُسْلِمِ أَوْ دَعْوَى كَالْكِتَابِ فَإِنَّهُ يُدْعَى مِلَّةِ التَّوْحِيدِ وَإِنَّمَا تَحِلُّ ذَبِيحَتُهُمْ إِذَا لَكُمْ يَذْكُرْ وَقْتُ الذَّبْحِ اسْمُ عُزَيْر وَالْمَسِيحِ لِقَوْلِهِ تَعَالَى وَمَا أُحِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللَّهِ. اس کا مطلب وہی ہوا کہ اگر بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر، یعنی اللہ کا نام لے کر اگر اس نے ذبح کیا ہے تو اس کا ذبیحہ حلال ہے، لیکن اگر اس نے حضرت عیسیٰ یا حضرت عزیر علیہ الصلاۃ والسلام کا نام لے کر ذبح کیا ہے تو اس کا ذبیحہ حرام ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ تمہارے لیے حرام کر دیا گیا ہے وہ گوشت کو کھانا جس پر کہ غیر اللہ کا نام لے کر ذبح کیا گیا ہو. تو یہ لہٰذا یہ چار قسم ہو گئی. اب ایک ہے اور مرتد، وہ کافر ہے کہ کلمہ گو ہو کر، یعنی کلمہ پڑھتے ہوئے کفر کرے، اس کو مرتد کہتے ہیں جو کلمہ پڑھتے ہوئے کفر کرے. اور اس کی بھی دو قسمیں ہیں، اس کی بھی دو قسمیں ہیں، ایک کیا ہے مجاہر اور دوسرا کیا ہے منافق. مرتد مجاہر وہ ہے کہ پہلے مسلمان تھا پھر اعلانیہ اسلام سے پھر گیا، یعنی دہریہ، مشرک، مجوسی یا کتابی وغیرہ کچھ بھی ہو گیا، یہ مرتد مجاہر ہے. اور دوسرا مرتد منافق ہے، وہ ہے کہ اسلام کا کلمہ پڑھتا ہے اور اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے مگر خدائے عز و جل وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی نبی کی توہین کرتا ہے یا ضروریات دین میں سے کسی چیز کا منکر ہے. جیسے آج کل کے وہابی دیوبندی کہ اسلام کا کلمہ پڑھتے ہیں اور اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں مگر اپنے عقائد کفریہ میں، جیسے کہ ان کے کفری عقائد حفظ الایمان کے صفحہ نمبر 8 پہ، تحذیر الناس کے صفحہ نمبر 3، صفحہ نمبر 14، صفحہ نمبر 28 پہ، اور براہین قاطیہ کے صفحہ نمبر 51 کی
پر ان کے جو کفریہ عقائد لکھے ہوئے ہیں تو ان کفریہ عقائد کے لکھنے کی بنیاد پر وہ مرتد ہیں۔ اور جیسا کہ مکہ معظمہ، پاکستان، مدینۃ المنورہ، ہندوستان اور تمام دنیا کے بڑے بڑے علماء اہل سنت نے اور ان وہابیوں کو کیا کیا ہے، مرتد ہونے کے بارے میں بالکل فتویٰ دیا ہے کہ یہ مرتد ہے۔ اور خود اعلیٰ حضرت نے حسام الحرمین اور السبارم الحندیہ میں اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ یہ کیا ہے، مرتد ہیں۔ احکام دنیا میں سب مرتد، یہ مرتد ایسے ہیں کہ احکام دنیا میں تمام کافروں سے کیا ہے، یہ بالکل بدتر ہے، مستحق قتل ہیں، اس سے جزیہ بھی نہیں لیا سکتا، اس کا نکاح مسلم کافر یا مرتد کسی سے نہیں ہو سکتا، جس سے ہوگا محض زنا ہوگا، جیسا کہ فقہ کی کتابوں میں اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ اور مرتد کا ذبیحہ اس وجہ سے حرام و مردار ہے کہ وہ کلمہ گو ہو کر کفر کرتا ہے، ضروریات دین میں سے کسی کا انکار کرتا ہے، پھر اگر وہ کتابی ہو جائے اور ہو جائے کہ اس کا ذبیحہ مردار ہے کہ دین اسلام کو چھوڑ کر جس دین کی طرف وہ چلا گیا اس پر بھی اسے ثابت نہ مانا جائے گا، یعنی خواہ کسی ملت کا دعویٰ کرے، مرتد کا دعویٰ بیکار ہے۔ جیسے کہ ہدایہ میں ہے کہ لا توکلوا ذبیحۃ المجوسی، یعنی مجوسی اور مرتد کے ذبیحہ پر اعتبار نہیں کیا جائے گا۔ اور فتاوی عالمگیری میں بھی اس بات کا ذکر ہے کہ اہل شرک اور مرتد کے ذبیحہ پر بھروسہ نہیں کیا جائے گا۔ تو لہٰذا اسی بنیاد پر جب ان کے ذبیحہ پر بھروسہ نہیں کیا جائے گا تو اس بنیاد پر فقہاء کرام نے ان کے کفر و شرک کو ظاہر ہونے کی بنیاد پر ان کے ذبیحے کو مردار کہا گیا ہے۔ تو لہٰذا آج قربانی کا موسم آ رہا ہے، ہم لوگ دیکھتے نہیں ہیں بلکہ کسی بھی مولوی سے لاتے ہیں اور ذبح کروا دیتے ہیں۔ بات ذہن میں رکھو مسلمانوں، اگر آپ نے کسی اپنے جانور کو کسی کافر یا مرتد یا وہابی یا دیوبندی یا جماعت اسلامی کے یا بدعقیدہ لوگوں سے ذبح کر دیا تو آپ کی قربانی بھی نہیں ہوگی اور آپ کا ذبیحہ مردار تصور کیا جائے گا۔ اور اگر جان بوجھ کر آپ نے اس سے ذبح کرایا یہ جانتے ہوئے کہ اس کا عقیدہ بالکل کیا ہے، درست نہیں ہے، اس کا عقیدہ بالکل بیکار ہے، اس کا عقیدہ بالکل کفر و شرک والا ہے، تو اگر جان بوجھ کر آپ نے اس سے ذبح کرایا تو وہ ذبیحہ تو مردار ہے۔ اور ذبح کرانے کے بعد آپ نے اگر کسی مردہ اس جانور کا گوشت کسی مسلمان کو کھلایا تو وہ جانتے ہوئے تو اب آپ اس میں کیا ہے، کافر و مشرک بھی ہو جائیں گے، کیونکہ مردار گوشت کا کھلانا کسی مسلمان کو یہ حرام و ناجائز ہے۔ تو لہٰذا ہم تمام کو چاہیے کہ ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ اپنے جانور کو ایسے لوگوں سے ذبح کرائیں جو لوگ کے بالکل عقائد میں پکے ہوں، عقائد میں سچے ہوں۔ واللہ عالم ورسول عالم بالصواب۔